ایک شعر عرض کر رہا ہوں، ہمیں دیکھ کر جب انہوں نے منہ موڑ لیا، ایک تسلی سی ہو گئی، چلو پہچانتے تو ہیں۔ اس کے ساتھ ہی شعر ختم ہوتا ہے اور اپنے ہم پہلے اپنے پہلے کوڈ ہم آپ سے شیئر کرنے جا رہے ہیں، جس کوڈ سے آپ کو بہت ہی فائدہ ہونے والا ہے، کیونکہ ایسا کوڈ ہے، اس کوڈ سے آپ کسی بھی اپنے بیک گراؤنڈ میں آپ جب نیٹ یعنی کہ نیٹ انٹرنیٹ یوز کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں کچھ فائلیں ایسی اضافہ ہو جاتی ہیں جس سے آپ کی میموری فل ہو جاتی ہے، یعنی کہ آپ کی میموری میں اتنی فائلیں جسٹ ہوتی چلی جاتی ہیں جن کا آپ کو کوئی مطلب نہیں ہوتا آپ کی میموری سے اور نہ ہی آپ سے، اور اس کا آپ کو کوئی اندازہ نہیں ہوتا، اور آپ جب کوئی بھی ایسی پلے یعنی کوئی بھی ایپ ڈاؤن لوڈ یا ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو آپ کے موبائل کی میموری فل ہو چکی ہوتی ہے اس کی وجہ سے۔ تو آپ کو دکھاتے چلیں ہم اپنے پہلے میموری کی میں چلتے ہیں، یعنی کہ ابھی جسٹ سیٹنگ میں چلتے ہیں، سیٹنگ میں جانے کے بعد ہم نے آپ کو دکھاتے ہیں ہماری سٹوریز، آپ غور سے دیکھ لیجیے جی گا، کیونکہ ہماری سٹوریز میں ابھی تک ہمارے پاس ٹوٹل سپیس 7.43 یعنی کہ 7 GB ہے، اور اویلیبل ہمارے پاس 5.26 GB یعنی کہ یہ اویلیبل ہے ہمارے پاس موبائل کی اپنی جون سی میموری ہے وہ ہمارے پاس ابھی تک یہ اویلیبل ہے۔ تو ہم چلتے ہیں اپنے اس کوڈ کی طرف، اس کوڈ کو ملا کر دیکھتے ہیں ہمارے پاس کتنی میموری اور اضافی ہوتی ہے، تو جڑے رہیے میرے ساتھ۔ تو سب سے پہلے آپ نے اپنا ڈائلر یعنی کہ نمبر ڈائلر اپنا موبائل کا ڈائلر اوپن کرنا ہے، ڈائلر اوپن کرنے کے بعد آپ نے یہاں پر ٹائپ کرنا ہے *#99900 اور ہیش ملاتے ہی آپ ایک ایسی سیٹنگ پر آ جائیں گے جس کے بارے میں ابھی تک آپ نے نہ دیکھا ہوگا نہ سنا ہوگا، تو آپ دیکھتے رہیے میری ویڈیوز کو، اس میں آپ کو بہت زیادہ سیٹنگ مل جاتی ہے، لیکن آپ کو میں یہ بتا دوں کہ آپ نے وہ سیٹنگ کبھی بھی نہیں چھیڑنی جس کا آپ کو اندازہ بھی نہ ہو، ٹھیک ہے دوستو، یعنی کہ جس کے بارے میں آپ کو بالکل بھی نہ پتہ ہو اس چیز کو یہاں سے مت چھیڑیے گا۔ اور دیکھتے ہیں ہم اپنے دوستو یہاں پر فرسٹ رن ڈسپلے ڈیمو پوسٹنگ لوگیٹن موڈم، اس کے نیچے ہی دوسری ٹائپ میں یعنی کہ دوسری جگہ پر آپ نے دوسرے لمبے چیزیں آپ کے سامنے وہ شو کر رہا ہے، تو آپ نے جیسے اس پر دوسرے والے نمبر پر آپ نے کلک کرنا ہے، کلک کرتے ہی آپ کو ڈیمپ ریسیٹ کہے گا، تو آپ نے یہاں سے اوکے کرنا ہے، اوکے کرتے ہی وہ ڈیلیٹ ہو جائے گا۔ اور ایک اور اس میں آپشن ہے جس کا یعنی کہ جو لوگ پروفیشنلی اس میں کام کرتے ہیں موبائل پر اپنے زیادہ ایپ یوز کرتے ہیں ان کو بہت ہی پریشانی ہوتی ہے، موبائل ہینگ ہوتا ہے، بہت ہی سلو چلتا ہے، اس کے لیے آپ کو ایک اور چیز بتاتا چلوں، اس کو بھی آپ یوز کر یہ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ نے یہاں پر دوستو دیکھ رہا ہوگا ڈیڈنگ لو اویلیبل ہیگ ہائی کوالٹی میں، یعنی کہ اس پر آپ نے یہ نمبر اس کا ایٹ نمبر پر یہ سیٹنگ ہے، اس پر آپ نے کلک کرنا ہے، کلک کرنے کے بعد آپ کو تین آپشن مل جاتے ہیں جس میں ہائی موڈ اور لو، اس میں سے آپ جون سے سلیکٹ کر چلانا چاہتے ہیں اپنے موبائل کو چلا سکتے ہیں۔ تو ہم چلتے ہیں اپنے ویڈیوز میں دوبارہ، تو اتنا سا کام تھا اور آپ کو دکھاتے ہیں ہم اپنی پھر یہاں پہ ایکسٹ یعنی بائک آنے کے لیے، یہاں سے آپ کو آپ لے چلتے ہیں ہم اپنی میموری میں، تو آپ نے اسے صاف اپنا ڈائلر اوپن کرنا ہے۔ آ جاتے ہیں اپنے دوسرے کوڈ کی طرف، دوسرا کوڈ ہمارے پاس اس کا یہ کہ اس میں آپ کے جتنے بھی سینسر ہیں
یا آپ کا کیمرہ یا آپ کا بلوتوتھ ہوتے ہیں، کوئی بھی جی پی ایس ہے یا کوئی بھی آپ کا ایسا سافٹ ویئر ہے، 12 سافٹ ویئروں کی آپ کو یہ سیٹنگ بتائے گا کوڈ. اس کوڈ سے آپ کو بہت ہی فائدہ ہونے والا ہے. آپ چیک کر سکتے ہیں کہ ہمارا کون سا ہمارا سافٹ ویئر اندر استعمال ہو رہا ہے، یا جی پی ایس کو خراب ہے یا صحیح ہے، یہ بھی آپ پتہ چلا سکتے ہیں. بلوتوتھ بھی آپ کا پتہ چل سکتا ہے، اور بھی بہت سی سیٹنگ ہے. تو چلتے ہیں ہم ابھی اس کوڈ کی طرف. تو آپ نے ڈائلر میں کو ڈائل کرنا ہے *#، اور ساتھ ہی ساتھ 37353، اور ہیش ملاتے ہی آپ کے سامنے کچھ ایسے انٹرفیس اوپن ہو جائے گا. جیسے کہ یہاں پر آپ کو بتایا تھا کہ 12 چیزیں آپ کے سامنے شو کرے گا. تو آپ اس میں سے آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی آپ اس میں سے کوئی بھی اپنا چوز کر سکتے ہیں، اور چیک کر سکتے ہیں کہ وہ ماڈل کیسا ہے، یہ صحیح ہے، خراب ہوا ہے، جو بھی اس میں خرابی ہے تو آپ سیٹ کر سکتے ہیں. تو چلتے ہیں ہم اپنے نیکسٹ کوڈ کی طرف. نیکسٹ کوڈ ہے ہمارا آج کا تیسرا، جو کر آپ کے سنگلروں کے بارے میں ہے، یعنی کہ سم کے سنگلر کتنے آ رہے ہوتے ہیں. یعنی کہ ہمارے پاس 2 سم ہیں، تو 2 سموں کی کتنی اویلیبل ہوگی ہمارے پاس، کتنے ہم کے اس کے ایگزیکٹ یعنی کہ اس کے مکمل کتنے سنگلر اس ٹائم ہمارے پاس آ رہے ہوتے ہیں. تو اس کے لیے ہم ٹائپ کریں گے *#، اور ساتھ ہی ساتھ 00011 ہیش ٹائپ کرتے ہی ہمارے سامنے کچھ انٹرفیس اوپن ہو جائے گا. اس کا آپ کو یہاں پر کیا پتہ سم کے سنگل نہ چیک ہوں، کیونکہ میں نے موڈ پر یہ لگائے ہوئے ہیں، فلائی موڈ پر. تو ہم دیکھ، تو دوستو چلتے ہیں ہم اپنی سم ون پر. تو ہم دیکھتے ہیں اپنی سم کے کتنے ہماری سنگلر آ رہے ہیں اس وقت. تو دیکھتے ہیں ہم، تو یہاں پر سم ون پر آپ نے کلک کرنا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر آپ کو ساری اس کی فارمیلٹی نظر آ رہی ہوگی. یہاں پر ایڈجسٹ سے ہمارے پاس کتنے اس کے سگنل آ رہے ہیں، ریجیکٹ 3 پوائنٹ اس کے سگنل ہیں. یہاں پر ٹرانسلیشن 3-6 اینڈ دا بی ایس سی ایس ایچ اس کے 6-5-5-3-5 ہیں، سی آئی ڈی ہے اس کی D7A. تو آپ یہاں پر چیک کر سکتے ہیں اپنی سم کے بھی سنگلر. تو ساتھ ہی ساتھ ہم چلتے ہیں اپنے چوتھے کوڈ کی طرف. تو چوتھے کوڈ کے لیے آپ نے سیدھا اپنے ڈائلر اوپن کرنا ہے موبائل کا، اور یہ کوڈ جو ان سا اس کی تعریف آپ کو بتاتے چلیں. تو یہ بیٹری کے لیے ہے اسپیشل، کیونکہ آپ کی بیٹری کا پتہ چل اس کا بیٹری کا پتہ ہے، اس بیٹری میں کوئی خرابی یا کوئی کتنے وولٹیج لے رہی ہے اور کتنے کم ہے اس میں وولٹیج، آپ اس کو بھی چیک کر سکتے ہیں. اپنی بیٹری، آپ کی بیٹری خراب تو نہیں ہے، تو اس کا بھی پتہ چل سکتا ہے. تو چلتے ہیں ہم اس کوڈ کی طرف. تو کوڈ کیا ہے، تو ڈائل کرتے ہیں *#0228#، ملاتے ہی آپ کے لیے کچھ اس طرح کا انٹرفیس ہو جائے گا. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے، میرے پاس اس وقت جو سی ایڈجسٹ ہمارے پاس کتنی فیصد بیٹری ہے، اوپر 60% ہے. تو یہاں پر لو اینڈ 60% بیٹری نظر آ رہی ہے، اور وولٹیج جو سے ہے میری 3852 ہے، یعنی کہ یہ بیٹری جو سی میرے موبائل کے اندر ہے یہ ابھی تک اتنے وولٹیج دے رہی ہے مجھے، اور یہ یعنی کہ یہ بیٹری اتنی پاورفل نہیں، کیونکہ اس موبائل میں پاورفل نہیں، یہ زیادہ سے زیادہ میرے خیال سے 3 سے 4 گھنٹے نکال سکتی ہے. تو آپ نیچے بھی دیکھ سکتے ہیں لو بلیک 5 بلیک اینڈ 08 DC، یعنی کہ یہ ڈی سی وولٹیج دے رہی ہوتی ہے. تو آپ اس میں چیک کر سکتے ہیں اس کوڈ سے. تو چلتے ہیں ہم دوستو بیک، اور آتے ہیں ہم اپنے لوٹ آئے ہیں پھر سے اپنی اسی قید تنہائی میں، لے گئے تھے کوئی اپنا محفل کی لالچ. اپنے 5 نمبر کوڈ پر
فائیو نمبر کوڈ میں کیا ہے؟ فائیو نمبر کوڈ کا یہ فائدہ ہے کہ آپ کسی بھی کمپیوٹر یا کسی بھی لیپ ٹاپ یا کوئی بھی یو ایس بی آپ یوز کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ نے کوئی بھی ایڈجسٹ کرنا ہے یا تو آپ کوئی بھی اس میں ڈائل کر سکتے ہیں، تو اس کے لیے آپ نے سمپل ہی ڈائل کرنا ہے، ڈائلر اوپن کرنا ہے اپنے موبائل کا، ساتھ ہی اسٹار ہیش 0808 ہیش ملاتے ہی آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس نظر آ رہا ہوگا آپ کو، تو آپ اے پی اے اور ایم ٹی پی کو چھوڑ کر آپ کسی بھی جگہ کو یوز کر پا کر بہت ہی آسانی سے اپنا ٹائم بچا سکتے ہیں، وقت کو اپنے کو بچا پائیں گے، یعنی کہ سی پی آپ کسی بھی کمپیوٹر سے آٹومیٹک ہی ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں اے پی میں بھی اور سی پی میں بھی، اور یہاں پر ایم ٹی پی ہے، اے ڈی بی ہے، پی ٹی پی ہے، پی ٹی پی پلس، اے ڈی پی، رینڈس پلس، ڈیمو پلس، موڈ، یعنی کہ آپ کسی بھی سٹیپ کو آپ چوز کر کر اس سے اپنا وقت بچا سکتے ہیں، کسی بھی جگہ کو آپ کسی بھی چیز سے آپ اس کو کنیکٹ کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ کو صرف ڈائل کرنا ہے اور ساتھ ہی آپ کو کنیکٹ کر دینا ہے، تو اس کے ساتھ ہی اور جون سا ہم نے لمبا سکس پر اپنا کوڈ رکھا ہے، اس لمبر کی تو کیا ہی بات ہے دوستو، وہ لمبر ون پر ہونا چاہیے تھا لیکن ہم نے لمبر سکس پر اس لیے رکھا کیونکہ اس سے صرف آپ اپنے آئی ایم لمبر کو ہی اپنے موبائل کے آئی ایم لمبر کے یہ کسی بھی یعنی کہ یہ آپ کی بھی موبائل ہے آپ کا یا خام ہینڈ رائٹ ہے یا آپ کا بٹنوں والا ہے یا کسی بھی کوئی بھی موبائل ہے اس میں یہ کوڈ یوز فل ہوتا ہے، تو اس کوڈ کے لیے آپ نے سمپل ہی اپنا ڈائلر اوپن کرنا ہے، ڈائلر اوپن کرنے کے بعد آپ نے سمپل ہی سٹار ہیش 06 ہیش ملانا ہے، تو آپ کے سامنے یہاں پر آئی ایم لمبر اپنے آپ کے موبائل کے شو کر دے گا، جو کر آپ نے یہاں سے یہ لکھ لینا ہے یا آپ نے کسی کاپی پر لکھ لینا ہے اور یا اس کی تصویر کھینچ کر رکھ لینی ہے، تو اس کا یہ فائدہ ہوگا اگر آپ کا موبائل رجسٹر نہیں ہے تو آپ رجسٹر کروا لیں اس موبائل کو، اس آئی ایم لمبر کو، جس جس سم آپ نے جو جو سم میں یوز کر رہے ہیں ان سموں پر سے اس لمبر کے مطابق آپ اس کو سینڈ کریں، یعنی کہ ون لمبر کی اوپر کے آئی ایم لمبر ہے اور ٹو لمبر نیچے کی طرف ہے، تو یعنی کہ پہلی سم سے پہلے ہی آئی ایم لمبر اور ٹو سم سے پوری دنیا میں یہ کوڈ یوز کیا جاتا ہے اور ہر دکاندار بھی یہی کوڈ یوز کرتا ہے، جس سے آپ کے موبائل کا پتہ چلتا ہے کہ موبائل میں کیا خرابی ہے، تو اس کے لیے ساتھ ہی آپ نے ڈائلر اوپن کرنا ہے اپنا، ڈائلر اوپن کرتے ہی آپ نے سٹار ہیش 0 سٹار ہیش ڈائل کرتے ہی آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس نظر آ رہا ہوگا، آپ کسی بھی یعنی کہ ریڈ گرین بلو یعنی کہ آپ کے تین رنگ کے کلر ہیں جن کو آپ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کی سکرین پر صحیح ہیں یا خراب ہیں، ریکوائر ویبریشن، ڈیموجن، میجک کیمرہ، سنسیئر، ٹچ اور سلپ اسپیکر، سیپ کیپ، فرنٹ کیمرہ، لو فارکٹ، بلیک، یعنی کہ یہ آپ کے سامنے کچھ آپشن ہیں، یعنی کہ 6 9 یعنی کہ 13 15 یہ آپشن ہیں، ان کو چیک کر سکتے ہیں آپ کا موبائل صحیح ہے یا آپ خرید رہے ہیں کسی سے، تو وہ جب بھی آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں، جیسے کہ ہم آپ کو بتاتے ہیں ٹچ آپ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کا ٹچ کہاں سے خراب ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے والے موبائل کا ٹچ آل ٹو آل ریڈی صحیح ہے، اس کا مطلب ہے یہ گرین لکیر آپ کو صرف یہاں پر مارنی ہے 4 6 پہ، تو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کا ٹچ بالکل صحیح ہے، تو دوستو اس کے ساتھ ہی یہ ویڈیوز مکمل ہوتی ہے، تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیوز پسند آئی ہوگی، اور پسند آئی ہے تو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں پلیز اس ویڈیوز کو لائک کر دیجئے، کیونکہ اس ویڈیوز کو